کینسر کا مریض ہوں، بستر علالت پہ پڑا رہا، میرا ایک بیٹا ہے جو عالم بھی ہے، اس نے کبھی میری یاد، اس کی سزا وہ خود بھگتے گا، لیکن آپ جائیداد سے محروم نہیں کر سکتے، چاہے وہ فرما بردار ہو یا نہ فرما. یہ تو حدیث مبارک میں ہے کہ ایک صحابی آئے، ان نے حضور کی خدمت میں عرض کیا کہ آقا میرا ایک بیٹا بے انتہا فرما بردار ہے، خدمت گزار ہے، یہ اپنی جائیداد میں سے یہ چیز جو ہے میں اس کو دینا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا اتنا سب بیٹوں کو دیا ہے؟ فرمایا کہا حضور باقی کو تو نہیں دیا، اس کو دینا چاہتا. فرمایا لا اشہد علا جورن، یہ ظلم ہے، اور اللہ کا نبی کسی ظلم پہ گواہی نہیں دے سکتا. دینا ہے سب کو، تو چاہے وہ فرما بردار ہو یا نہ فرما، اس کا جو حق ہے وہ اللہ نے بنایا، تم نے تھوڑا بنایا ہے. اگر تمہارے گھر میں وہ پیدا نہ ہوتا تو تم کیوں حصہ دیتے؟ باقی اس نے تمہاری بیماری میں خیال نہیں کیا، تمہاری عیادت نہیں کی، تمہاری اس کو سزا ملے گی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی.